صاحب ذوالفقار المدد، صاحب ذوالفقار المدد، کام مشکل ہے با امداد خدا کر دوں گا، آج عشق کا طوفان بپا کر دوں گا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی، کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی، دل بے دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی، آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی، کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے۔